میرے آقا علیہ السلام کے دیوانوں حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمت اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ ایک عالم دین تھے اور بہت بڑے بزرگ تھے، مدینہ منورہ میں حدیث کا درس دیتے تھے، اور ان کی شان یہ تھی کہ ان کو روزانہ رسول اللہ کا دیدار نصیب ہوتا تھا، روز وہ حضور کا دیدار کرتے تھے، اتنے خوش نصیب تھے۔ ایک مرتبہ ایک سید زادہ پڑھنے کے لیے آیا، معلوم نہیں تھا ایک تماچا اس کو غلطی سے مار دیا، اس دن کے بعد سے حضور کا دیدار ہونا بند ہو گیا، مزار رسول پہ جا کے خوب روئے گڑ گڑائے، آقا روزانہ آپ کا دیدار ہوتا تھا، آپ کا دیدار نہیں ہوتا۔ تو پھر ایک بزرگ نے ان کو کہا، تو نے ایک سید زادے کو تماچ لگائی ہے اس لیے تجھے دیدار نہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا، میں نے کسی سید زادے کو نہیں مارا۔ کہا، بھول سے تو نے مار دیا ہے، جا ڈھونڈ اور اس سے معافی مانگ۔ اس دن ان کو تلاش کیا اور جا کر کے ان سے معافی طلب کی، اور جب معافی طلب کی پھر اسی دن ان کو رسول اللہ کا دیدار نصیب ہو گیا۔ اس لیے سوچو، جب آج کل کے دور کے سادات سے محبت اور احترام کرو تو یہ شان ہو جاتی ہے۔ امام حسین پاک سے محبت کرو گے، علی اکبر کا دم بھرو گے، تو اللہ کیا شان عطا کرے گا۔